بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. یہ دیکھیں، یہ گندم کی فصل ہے. ماشاءاللہ گندم نے سٹیاں نکالی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں، 9:10 کا ٹائم ہے. یہ دیکھیں ابھی لوگ کاموں پہ جا رہے ہیں. ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ابھی کافی آلو پڑے ہوئے ہیں. ڈھائی آلو کی ابھی شروع ہے، تقریباً 20-15 دن اور لگیں گے. یہ ہمارا گاؤں ہے، یہ کھیت ہمارے گھر سے نا تھوڑے ہی فاصلے پر ہے، 2-3 گھر چھوڑ کے. یہ کھیت ہے، دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا ویو ہے. یہ دیکھیں، ماشاءاللہ، یہ دیکھیں گندم سٹیاں نکال رہی ہے. چھوٹی سی میری ویڈیو پسند آیا ہے آپ کو تو لائک کیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس دعا کے ساتھ، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ.